پہلی گیند پہ چلتا کیا ہے بلے باز کو کیا شروعات گلائی ہے گیند باز نے اپنی ٹیم کو جمالے پیچھے آپ کو جس تیرا سب بودے رنشے میرے بڑی سب بودانسے میرے بڑی سب بودے کیا کا تو بھی نہ بودانسے کافی نراش لگ رہے ہیں اگلی باری میں کوشش کریں گے کہ ایسی غلطی پھر نہ دوہرائے Atta me surma kala, pula de la re ni